المسدد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين عبد القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وتحرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين: بسم الله الرحمن الرحيم. ووجدك آئلا فأغنى. صلوات ما صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. عظم الله لكم العجر. سب سے پہلے اپنے زمانے کے امام کے ہاں مراجع عظام کے حضور آپ سب مؤمنین مؤمنات کے حضور تعزیت پیش کرتا ہوں بمناسبت وفات ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا. قبل اس کے کہ میں اپنی معروضات آپ کے سامنے پیش کروں، ملتمس ہوں آپ سے کہ مرحوم سید مہدی حسین رضوی، مرحومہ احمدی بیگم، مرحوم سید جعفر حسین رضوی، مرحوم سید عباس حسین رضوی، حیدری بیگم، اکرام الحق، آپ کے سب مرحومین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کی بلندی درجات کے لیے ایک سورۃ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رحمة الله. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد. اللهم اللهم أبقى الثواب وترك الفاتحة وسورة الإخلاص إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بحق محمد وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. معذرة، أنا أتكلم باللغة الأردوية، إن شاء الله أبدأ تفهم شوي شوي إن شاء الله. دس ماه رمضان، آج کی تاریخ جو ہے وہ متعلق ہے اس عظیم ہستی کے ساتھ کہ تاریخ میں جس کا نام سنہرے حروف سے لکھا جائے گا، اس لیے کہ نبی نے فرمایا کہ میرا دین قائم ہوا ہے، اگر یہ دو ہستیاں نہ ہوتی تو دین اسلام قائم نہ ہوتا. کون؟ ایک خدیجہ، ایک علی. مال خدیجہ کے ساتھ اور تلوار علی کے ساتھ یہ دین قائم ہوا ہے. واقعاً جناب خدیجہ کی فضیلت یہ نہیں ہے کہ فقط زوجہ رسول ہے، زوجہ تو اور بھی بہت ساری تھیں، ازواج تو تھیں 9, 10, 11، مختلف تاریخ میں ملتا ہے. یعنی فقط یہ فضیلت نہیں ہے، اس وجہ سے ہم جناب خدیجہ کو یاد کریں کہ زوجہ رسول تھی، ایک نسبت ہے رسول کے ساتھ، نہیں، بلکہ باقی جتنی تھیں وہ شریک زندگی تھیں، یہ شریک کار رسالت تھی جناب خدیجہ السلام اللہ علیہ. بڑا فرق ہے، ایک ہے فقط زوجہ ہونا، ایک ہے کہ مقصد رسالت میں شامل ہو جائے، اس کار رسالت میں شامل ہو جائے. یہ کمال، یہ ہے فضیلت جناب خدیجہ السلام اللہ علیہ. اور بہترین جس سے ہم یاد کر سکتے ہیں وہ ہے قربانی، سیکریفائز کرنا، اگر کوئی سیکھے تو جناب خدیجہ السلام اللہ علیہ. پوری ایک ایسی نوبل لیڈی جو ہے آپ کی تاریخ میں، جس کو نبی فرمایا خیر النساء اربع، چار ایسی خواتین ہیں کہ جو سب سے بہتر ہیں، ان میں ایک ہے خدیجہ بنت خویلد، اور رشتہ داری بھی ہے. جناب خویلد جو تھے وہ چوتھی پشت سے
جناب نبی کے قریش کے ساتھ خاندان کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، اور ان کی والدہ کا نام ہے فاطمہ، اور وہ بھی آٹھویں پشت سے ریلیٹڈ ہیں نبی کے خاندان. اور خود نبی نے بھی فرمایا کہ وعلیکم السلام صلوات علی محمد وعلی محمد صلی علی محمد وعلی محمد. عجیب ہے، یعنی کردار ہے جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کہ نبی جسے یاد کرے. عجیب ہے، کمال ہے، یعنی نو بیویوں کی موجودگی میں بھی نبی جسے یاد کریں اسے جناب خدیجہ کہتے ہیں. مدینہ میں ازواج کہا کرتی تھی کہ جب رحمت للعالمین غضبناک ہو جاتے تھے اور ہم چاہتی کہ انہیں ان کا غصہ کم کریں تو ہم خدیجہ کا ذکر چھیڑ دیتے تھے. عجیب، یعنی اس انداز میں مدینہ میں بھی جا کے جو سہیلیاں تھیں جناب خدیجہ کی ان کو تحفے تحائف دیا کرتے تھے، یاد رکھتے تھے جناب خدیجہ کے احسانات کو. اور ایک مرتبہ بخاری میں یہ روایت موجود ہے کہ ایک بیوی نے کہہ دیا کہ یا رسول اللہ کیا ہو گیا آپ کو، آپ پھر خدیجہ کو یاد کرتے رہتے ہیں؟ کیا آپ کی وہ ایک بیوی تھی اور اللہ نے آپ کو خدیجہ سے بہتر بیویاں عطا کر دی، یہی بات تھی. تو نبی نے رحمت للعالمین کے چہرے پہ غصے کے آثار ظاہر ہوئے اور فرمایا تو نے یہ کیا کہہ دیا، خدیجہ سے بہتر مجھے اللہ نے بیوی عطا کی ہے؟ نہیں کر کے اس وقت ایمان لے آئی کہ جب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے. پہلی خاتون ہے جو ایمان لے آئی رسالت میں. مکہ میں پہلا گھر تھا خدیجہ کا جہاں پہ نماز ہو رہی تھی. باقی تو تین سال کے بعد شیب ابی طالب کے بعد واقعات ہوئے ہیں، مسلمان ہوئے. کہا کہ نہیں، ہرگز نہیں، خدیجہ سے بہتر مجھے بیوی اللہ نے نہیں عطا کی. جب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے خدیجہ میری تصدیق کر رہی تھی. صدقہ دی جب اس نے مجھے تصدیق کیا. اور جب لوگ مجھے ابتر کہہ رہے تھے خدیجہ سے اللہ نے مجھے کوثر عطا. نسل کثیر ہے جناب خدیجہ سے. اور واقعاً باقی امہات المؤمنین کہہ سکتی ہیں، اسی کی یہ فضیلت ہے اور یہ کہا کرتے ہیں فلاں ام المؤمنین ہے، اسے ام الائمہ کہنا چاہیے، جسے معصوم بارہ امام جسے ماں کہے وہ ہے خدیجۃ الکبریٰ. اور بڑی فضیلت ہے، نبی نے یاد کیا اپنی زندگی میں بھی، اماموں نے یاد کیا. اور آپ جا کے زیارت وارث جا کے دیکھ لیجئے جہاں معصوم اور انبیاء کا تذکرہ ہے، یبن خدیجۃ الکبریٰ وہاں پہ. اور عاشور کے دن سید الشہداء نے دو مرتبہ کہا ہے کہ میں کون ہوں، میں خدیجۃ الکبریٰ کا فرزند ہوں، ہماری میری نانی خدیجۃ الکبریٰ. اپنی جدہ کا تذکرہ کیا ہے، تعارف کرایا ہے کہ میں کون ہوں. اور سید سجاد نے شام کے اندر یزید کے اس پیلس میں دربار میں بھی جب تعارف خطبہ پڑھا ہے تو یہی کہا ہے کہ میں خدیجۃ الکبریٰ کا فرزند. علماء نے یہاں پہ لکھی اشارہ اس کی زیارات کے اندر کہ اس بیوی کا تذکرہ انبیاء کے ساتھ آ رہا ہے، جہاں وارث آدم کا تذکرہ ہے، وارث نوح و ابراہیم ہے، وراثت رسول پاک. یعنی کہنا یہ چاہتا ہوں کہ باقی جتنی ہستیاں ہیں وہ معصوم کردار ہیں. یہاں عصمت بن نفس نہیں ہے خدیجہ کے پاس، مگر کردار ایسا ہے کہ کہاں خطا نظر نہیں آ رہی، ایسا اعلیٰ کردار ہے جناب خدیجہ الکبریٰ. یعنی اس مکہ کے ضلال مبین کے معاشرے کے اندر یہ طاہرہ کہلاتا ہے. القاب ذرا دیکھیے، مبارکہ ملیکۃ العرب طاہرہ، کمال ہے. یعنی اس معاشرے میں ایک ہے کہ آسان نہیں ہے معاشرے کی چیزوں سے بچ جائے انسان، اس معاشرے میں رہ رہی ہے. اور سورہ والضحا میں اللہ نے بہترین انداز میں فضیلت بیان کی. شروع ہوتی ہے والضحا واللیل اذا سجا، روشن دن کی قسم، تا
تاریک رات کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا، میرا حبیب تجھے ہم نے اکیلا کبھی بھی نہیں چھوڑا، ہم تیرے ساتھ ہیں. وللآخرت خیر لک من الاولى، تیرا انجام تیرے آغاز سے بھی بہتر ہوگا. ولسوف یعطیک ربک فترضى، ہم تجھے اتنا کچھ عطا کریں گے کہ تو ہم سے راضی ہو جائے گا. اور پھر فرمایا الم یجدک یتیما فآوا، میرا حبیب تو کیا یتیم نہیں تھا، ہم نے تجھے پناہ دی ہے. عجیب ہے، پناہ دینے والا ابو طالب ہے، اللہ کہہ رہا ہے ہم نے دی ہے. الم یجدک یتیما فآوا، عجیب ہے، ہم نے تیری سرپرستی کی ہے، سرپرست ابو طالب ہے. اس لیے تاریخ نے ظلم کیا ہے دو ہستیوں کے ساتھ، ایک ہے جناب ابو طالب، دوسری ہے جناب خدیجہ. باقی ازواج کا تذکرہ آپ کو بڑی شد و مد سے ملے گا، مگر جناب خدیجہ کا تذکرہ نہیں ملتا. اس لیے کہ جناب زہرا کی ماں ہے خدیجہ، اس لیے اس دشمنی سے. اور جناب عمران کا تذکرہ، جناب ابو طالب کا تذکرہ نہیں ملے گا آپ کو، اس لیے کہ علی کے والد ہیں. ان دونوں ہستیوں سے ظلم کیا دونوں محسن اسلام، جناب خدیجہ اور جناب ابو طالب، اور دونوں کے احسان کا تذکرہ سورہ والضحیٰ میں ہو رہا ہے. الم یجدک یتیما فآوا، میرا حبیب یتیم تھا، ہم نے تیری پرورش کی، پرورش کرنے والا ابو طالب ہے. ووجدک، الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فہدا. یہاں پہ بھی ترجمے میں ڈنڈی ماری گئی، عجیب ترجمہ کیا گیا. اگر آپ دیکھیں اس کا، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، کہا گیا کہ نبی جو تھا وہ گمراہ، ضال کا ترجمہ گمراہ کیا گیا. حالانکہ ضال کے دو معنی ہیں، ایک معنی نہیں ہے ضال کا، ایک کا معنی تو گمراہ ہے مگر ایک کا معنی غیر معروف، جس کو جانتا نہیں تھا. فہدا، لوگوں کی ہدایت کی ہم نے، آپ کو پہچنوا دیا ہم نے، آپ کو کوئی نہیں جانتا تھا، آپ گمشدہ تھے لوگوں کے اندر، ہم نے لوگوں کی ہدایت کی آپ کی طرف. اور ہمارے برادران نے اس کا ترجمہ نعوذ باللہ یہ کیا ہے کہ آپ گمراہ تھے، ہم نے آپ کی. اور پھر ووجدک عائلا فاغنا، ہم نے تجھے تنگ دست پایا. فاغنا، اب یہاں پہ تفسیر کبیر میں بھی لکھا ہے فاغنا بمال خدیجہ، مال خدیجہ کے ذریعے نبی کو غنی کر دیا. عجیب ہے، اب دنیا جسے غنی کہتی رہے ان کی اپنی قسمت، کس مال سے وہ مال غنیمت سے غنی ہو گئے، مگر خدیجہ وہ ہے کہ جس کے مال نے نبی کو غنی کر دیا. نبی کو، ہر بھی تحریک جب بھی شروع ہوتی ہے، کوئی بھی ریولیشن شروع ہوتی ہے، اسے مال بھی چاہیے، اسے افراد بھی چاہیے، طاقت تب پکڑتی ہے. مال کے بغیر کوئی تحریک، کوئی ریولیشن کامیاب نہیں ہو سکتی. اسلام کے جو بنیادوں میں جو ابتدائے اسلام ہو رہی ہے مکہ کے سرزمین پہ، کس کا مال خرچ ہوا ہے؟ جناب خدیجہ کا مال خرچ ہوا ہے. اس لیے جناب خدیجہ کے ساتھ یہ دشمنی کی گئی ہے. کبھی کہا گیا کہ نعوذ باللہ وہ 40 برس کی تھی، بوڑھی تھی، دو شادیاں ان کی پہلے ہو چکی تھیں، نہیں، سارے الزامات. 28 برس کی سن مبارک ہے جب ازدواج کیا نبی کے، اور 80,000، بعض نے ابھی یہ بھی کہہ دیا کہ مکہ ایک چھوٹا سا شہر تھا، اور چھوٹے سے شہر میں امیر کوئی عورت کتنی ہو سکتی ہے، چھوٹی سی معمولی نعوذ باللہ من ذالک تھی، ایسے ہی بڑھا دیا جاتا ہے اس کو، ایسی بات نہیں ہے. 80,000 اونٹ ہر وقت مال تجارت لے کے مکہ سے شام، شام سے مکہ، مکہ سے یمن، تجارت کیا کرتے تھے یہ اونٹ. اور نگرانی جناب خدیجہ کر رہی، آمنی 80,000 اونٹ ہونا اور ہر وقت مال تجارت جا رہا ہے آ رہا ہے، کتنے 100 افراد ہیں جو ان کے غلام ہیں، جو ان کی کنیزیں ہیں. اور جب نبی اکرم پہلی مرتبہ خدیجہ کا مال لے کے گئے ہیں میسرہ کے ساتھ شام میں، اور میسرہ جب واپس آیا ہے غلام خدیجہ کا، مگر قصیدے مصطفیٰ کے پڑھ رہا مالکہ کے سامنے،
کہ ایسے ہو گیا، ایک بادل آ جاتا تھا، پانی نہیں ملا، وہاں پہ کنواں خشک تھا، پانی جاری ہو گیا. عجیب. جب یہ فضیلتیں سنی ہیں جناب خدیجہ نے، اب پیغام خود بھجوا رہی ہے. یہ جو ہم نکاح پڑھتے ہیں نا، عقد ہوتا ہے، اس میں بھی جو پہلے صیغے پڑھے جاتے ہیں وہ عورت کی طرف سے ہوتے ہیں، اور یہاں پہ بھی گویا یعنی کہا جا سکتا ہے کہ ادائے خدیجہ اللہ کو اتنی پسند آ گئی کہ پیغام خدیجہ بھیج رہی ہیں نا رشتے کے لیے، کہا کہ اب قیامت تک جو بھی نکاح پڑھا جائے، آفر جو ہوگی، پہلی صیغہ جو پڑھا جائے گا وہ عورت کی طرف سے ہوگا. اور نکاح خان کون ہے؟ سرکار عمران جناب ابو طالب نے نکاح پڑھا. اور نکاح بھی جو پڑھا ہے عجیب ہے، نکاح پڑھ رہا ہے جناب مصطفیٰ کا اور تعریفیں اپنی کر رہا ہے ابو طالب. الحمدللہ الذی جعلنا من نسل ابراہیم. جو کہتے ہیں ایمان نہیں لے آئے تھے، ابھی تو نبی نے نبوت کا اعلان ہی نہیں کیا، مومن آل قریش ہے ابو طالب. حمد ہے اس رب کی کہ جس نے ہمیں نسل ابراہیم میں قرار دیا. اور اب درود ابراہیمی بھی پڑھتے ہیں کہ ابراہیم اور اس کی آل پہ درود، جیسا کہ نبی پہ اور اس کی آل پہ، جیسا کہ ابراہیم اور اس کی آل پہ درود. اور یہ نہیں معلوم، ان کی نماز میں بھی ایسے ہی پڑھتے ہیں، نماز ہی نہیں ہوتی جب تک یہ درود نہ پڑھیں. ادھر کافر بھی کہہ رہے ہیں، ادھر ابو طالب پہ درود بھی پڑھ رہے ہیں. اب اس لیے کہ ابو طالب نسل ابراہیم ہے. صلوات پڑھیے گا، محمد و آل محمد، صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجہم. یہاں پہ میرے دوست کہا کرتے ہیں کہ باقی جتنی ازواج مصطفیٰ ہیں وہ ساری چل کے نبی کے در پہ آئی ہیں، خود ہی باپ لے کے آیا ہے، خاندان والے لے کے آئے ہیں. یہ تنہا خدیجہ کی عظمت ہے جہاں مصطفیٰ دلہا بن کے گیا ہے رشتے کا. بڑا فرق ہے. پہلے کہا ہے شریک زندگی ہونا اور ہے، شریک مقصد کار ہونا اور ہے، شریک رسالت ہونا اور ہے. خدیجہ وہ ہے جو کار رسالت میں شریک ہے. غار حرا کہاں ہیں؟ جو زائرین جو مکہ جا چکے ہیں، نبی عبادت کے لیے جاتے ہیں اور کھانا اور سامان خدیجہ لے کے غار حرا میں جاتے ہیں. آج آسان نہیں ہے غار حرا تک جانا، دیکھیے کو منزل. یہ ایثار، یہ قربانی، یہ جذبہ جناب خدیجہ کا، یہ ایمان ہے جناب خدیجہ کا. یہ فقط نہیں ہے کہ ہسبینڈ ہے اور شوہر ہے اس کے لیے کر رہے، نہیں، شوہر کے لیے اتنی قربانی نہیں دی جاتی، یاد رکھیے گا. بلکہ نبی برحق سمجھ کے خدیجہ اس نبی کی ہیلپ کر رہی ہے، مدد کر رہی ہے کار رسالت میں. یہ فرق ہے. یعنی بعض لوگ اس کو بہت لائٹ نہیں لیتے ہیں کہ بھئی ایک زوجہ ہے جیسے باقی زوجہ ہیں، بس یہی پوائنٹ ذہن میں رکھیے. خدیجہ کی فقط یہ فضیلت نہیں ہے کہ وہ زوجہ رسول ہے، نہیں، احسانات ہیں خدیجہ، جناب خدیجہ کے اسلام کے اوپر. اس لیے جناب خدیجہ کا تذکرہ نہیں کیا جاتا، باقی کچھ بیویوں کا تذکرہ بڑھ چڑھ کے کیا جاتا ہے جن کی قرآن مذمت کر رہا ہے. وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، جنہیں قرآن کہہ رہا ہے. مگر یہاں پہ خدیجہ وہ کہ ایک مرتبہ کھانا لے کے آئی ہیں غار حرا میں، اور یہ روایت بھی بخاری میں موجود ہے کہ جناب جبریل نازل ہوئے، کہا کہ اللہ کے رسول میرا اور اللہ کا سلام ہو خدیجہ. باقی کو تو رضی اللہ کہا جائے، مگر جناب خدیجہ تو مستحق ہے نا کہ انہیں سلام اللہ علیہا کہا جائے، جس پہ اللہ سلام بھیج رہا ہو، جس پہ جبریل سلام بھیج رہا ہو. بعض وہ کہتے ہیں نا کہ جی وہ سارے رضی اللہ کہنا چاہیے، یہ سلام اللہ علیہ کیوں کہتے ہیں؟ نہیں، بخاری میں خود یہ روایت موجود ہے اور معتبر روایت سے کہا ہے، کہ یہ کوئی غلط روایت نہیں ہے، لکھا گیا کہ یہ معتبر روایت ہے. جناب خدیجہ پہ سلام بھیجا ہے اللہ نے، اور جناب جبریل نے سلام بھیجا ہے. ایک صلوات پڑھیے گا، محمد و آل محمد، اللہ محمد.
تو میں فرق عرض کر رہا تھا کہ باقی زوجات وہ ہیں کہ جو نبی کے گھر آ رہی ہیں چل کے. اب اس میں بھی فلسفہ آیا لہتا کہ نبی نے اتنی شادیاں کیوں کی, نعوذ باللہ من ذالک, دشمنوں نے الزام بھی لگائے کہ اس لیے شادیاں کی ہیں. نہیں, اگر شادیاں کرنی ہوتی تو پھر جوانی میں زیادہ شادیاں کرتے. یہ ساری شادیاں تو مدینے میں ہیں نا, 50 برس سے اوپر سن ہے جب یہ شادیاں کر رہے ہیں. نہیں, کچھ تو ایسے قبائل تھے کہ جو اگر رشتہ ہو گیا تو وہ اسلام قبول کر رہے تھے کہ بھائی ہماری بھی رشتہ داری ہوگی نبی کے ساتھ, یہ بھی وجاہات تھی. اور کچھ ایسے تھے کہ خود ہی لوگوں نے آ کے کہا کہ آپ قبول کیجیے. بہت ساری وجوہات. ایک عالم نے تو اور وجہ عجیب خوبصورت بیان کی ہے جو بڑے دل کو لگی. کہا کہ شاید اس لیے بھی ہو کہ سب سے قریب ترین فرد جو بندے کی ہے وہ اس کی زوجہ ہے. باہر ہو سکتا ہے چھپا رہے دنیا کے سامنے, مگر اپنے عیب اپنی زوجہ سے نہیں چھپا سکتا, اپنا کردار اپنی زوجہ سے نہیں چھپ سکتا, حقیقت اس کے سامنے موجود ہوتی ہے. اور دوسرا کہا کہ سب سے مشکل اپنے کمالات منوانا اپنی زوجہ کو مشکل. دنیا کے سامنے تو آسان ہے منوانا. کہا کہ اس نبی کی 11 یا 9 زوجات ہیں, اس کے باوجود بھی جس بیوی سے بھی پوچھو وہ یہی کہے گی کان خلقہ قرآن, نبی کا اخلاق قرآن تھا. اس انداز میں باقی وہ بیویاں جو آ رہی ہیں اور خدیجہ وہ کہ جن کے گھر نبی دلہا بن کے گیا ہے, باقی وہ زوجات جنہیں اسلام نے پالا ہے, بیت المال سے پلی ہیں نا باقی سارے زوجات, نبی کی زندگی کے بعد بھی بیت المال سے انہیں حصہ ملتا رہا. بڑی باپذیلت بھی بی بی ام سلمہ کی بڑی فضیلت ہے, جناب ماریہ قبطیہ کی بڑی فضیلت ہے, اہل بیت نے جن کی تعریفیں کی ہیں, مگر وہ بھی خدیجہ کی ایکول نہیں ہو سکتی, برابری نہیں کر سکتی. اس لیے کہ خدیجہ وہ ہے کہ جس نے اسلام کو پالا. بڑا فرق ہے اسلام کے خرچے پہ جو پلے اور جس نے اسلام کو پالا. ٹھیک ہے جناب خدیجہ, اللهم صل على محمد محمد. جو کچھ تھا جناب سیدہ خدیجہ کے پاس نبی کے قدموں پہ آ کے رکھ دیا ہے جناب خدیجہ. آسان نہیں ہے اسٹیٹس, تانے دیے ہیں خواتین, آسان نہیں ہے خواتین کا خواتین کے سامنے اس پریشر کو برداشت کرنا. کیا کہ تو نے اتنے بڑے بڑے رشتے ٹھکرا دیے, امیر ترین لوگوں کو ٹھکرا دیا, اور تو یتیم عبداللہ سے جا کے ازدواج کر رہی ہے, شادی کر رہی ہے. تو نے کیا دیکھا ہے کہ تم اسی کے ساتھ ازدواج کر رہی ہے؟ اور یہاں پہ بھی ہمارے لیے لیسن ہے, درس ہے. ہمیں جاب نہیں دیکھنی چاہیے جب ہم شادی کریں میرج کے سلسلے میں کہ فلاں کی بڑی جاب ہے, فلاں کی بڑی ویلتھ بڑی ہے, بینک بیلنس ہے. نہیں, کریکٹر اور کردار دیکھنا چاہیے. یہ جناب خدیجہ کا ہمارے سامنے موجود. بڑے بڑے سرداروں کے رشتوں کو ٹھکرا دیا ہے, مگر کہاں رشتہ بھیج رہی ہیں, جہاں ظاہری مال و دولت نہیں ہے, مگر دیکھ رہی ہیں کہ وہاں پہ نور وحی رسالت موجود ہے. اور واقعا اس ابتدائی مکے کی ابتدائی زندگی اگر آپ دیکھیں اسلام کی, مال کی ضرورت تھی. کتنے ایسے لوگ تھے جو غریب لوگ تھے, سودوں میں جکڑے ہوئے تھے, ان کے قرضے دیے, کہا کہ اپنے اپنے قرضے دیتے چلے جاؤ, کلمہ پڑھتے چلے جاؤ. خدیجہ کے کتنے مقروض تھے, کہا کہ یا رسول اللہ جو بھی تیرا کلمہ پڑھتا چلا جائے قرضہ معاف ہو. احسانات ہیں جناب خدیجہ کے. کتنے غلام ہیں جو خریدے گئے جناب خدیجہ کے مال سے. یہ حبشہ جو اتنا بڑا قافلہ گیا ہے, کاروان گیا ہے, جناب خدیجہ کا مال خرچ ہوا ہے. اور جب ولادت جناب مصداق کوثر حضرت زہرا سلام اللہ علیہا ہوئی ہے, اللہ محمد علی محمد, لوگ تانے دیا کرتے تھے نعوذ باللہ کے ابتر ہے, اس کی تو نسل ہی نہیں ہے, اس کے بیٹے دنیا سے چلے گئے ہیں. اللہ نے
کوثر کی مسداق جب بیٹی عطا کی، ابھی ولادت نہیں ہوئی، اور یہ بڑا مشکل منزل ہوتی ہے خاتون کے لیے، سوچ رہی ہوتی ہے کہ کون کون خواتین آئیں گی مکے کی کہ جو ہیلپ کریں گی اس معاملات کے اندر ولادت کے. سب نے بائیکاٹ کیا ہوا تھا جناب خدیجہ، اور جناب خدیجہ نے یہ بھی کہا کہ میں اکیلی نہیں ہوں یا رسول اللہ، میرے بطن میں یہ جو بچی ہے یہ مجھ سے کلام کرتی، میری بیٹی مجھ سے، مجھے علیحدگی محسوس ہی نہیں ہوتی لوگوں کا، لوگوں نے مجھ سے بائیکاٹ کیا ہے، میری بیٹی مجھ سے باتیں کرتی ہے. اللہم صلی علی محمد وعجل. نبی نے بھی فرمایا کہ اے خدیجہ پریشان نہ ہو، اللہ مریم و آسیہ کو بھیجے گا جس کے لیے دائی کا کام کرے. مریم و آسیہ و سارا، اسے خدیجہ کہتے ہیں، کیا مقام ہے، کیا مرتبہ. اور میں نے جیسے پہلے بھی کہا کہ اسی لیے نبی مدینہ میں بھی اتنی ازواج کی موجودگی میں بھی خدیجہ کو یاد کیا کرتے، جب بھی کوئی قربانی کرتے اس کا گوشت کہتے اس کا ایک حصہ رکھو. یہ کہاں بھجواتے؟ جناب خدیجہ کی سہیلیوں کے ہاں بھجواتے، اور ازواج بھی جب نبی کے چہرے پہ خوشی کے آثار لانا چاہتی تھی، رحمت کے آثار، خدیجہ کا ذکر چھیڑ دیتی. اس انداز میں نبی نے یاد کیا ہے، لیکن اس سے بھی بڑھ کے، یعنی اتنی امیر ترین خاتون ہونا اور پھر شیب ابی طالب کی سختیاں، آسان نہیں ہے. اس لیے کہ جناب خدیجہ اگر چاہتی تو شیب ابی طالب کے بائیکاٹ سے اپنے آپ کو علیحدہ کر سکتی تھی. فقط بنو ہاشم کو بائیکاٹ کیا گیا تھا شیب ابی طالب کے، خدیجہ تو بنی ہاشم میں سے نہیں تھی، مگر کہا کہ نہیں میں آپ سے جدا نہیں ہوں، جدا نہیں ہوئی. تین سال کی، 3 years شیب ابی طالب میں نبی اکرم اپنے خاندان کے ساتھ رہے ہیں، ان سختیوں میں جناب خدیجہ شامل ہیں. اس لیے بعض علماء نے لکھا وفات نہیں کہنا چاہیے، شہادت خدیجہ کہنا چاہیے، یہاں تک کہا علماء، اس لیے کہ اس بھوک اور پیاس اور سختیوں میں یہاں تک موقع آ گیا، پہلے درختوں کے پتے تک کھائے گئے، پھر ایک درخت تھا جس کی جڑیں جو ہیں وہ پکا کے کھائی گئیں، اور وہ زہریلا درخت تھا جس کی وجہ سے جناب سیدہ کی وفات ہو گئی. رسالت پہ قربان کر دیا ہے، سیکریفائی کر دیا جناب خدیجہ نے اپنے آپ، جو کچھ تھا، مال تھا، غلام تھے، کنیزیں تھیں، اسٹیٹس تھا، جو کچھ تھا وہ دین اسلام کے لیے قربان کیا ہے جناب خدیجہ. یہ عظمت ہے جناب، جو کسی اور زوجہ کے ہاں آپ کو نہیں ملے. اس لیے یہ محسنہ اسلام، محسنہ رسالت ہے جناب. اور بعض نے تو کہا کہ جب تک خدیجہ زندہ رہی، جب تک ابو طالب زندہ رہے، نبی کو مکہ چھوڑنا ہی نہیں پڑا. اور ایک ہی سال میں 3 یا 4 مہینے کا گیپ تھا کہ جناب ابو طالب کی وفات ہوئی، جناب خدیجہ کی وفات ہوئی. ایسا غم طاری ہوا، ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، نبی نے فرمایا عام الحزن، یہ سال غم. چھوٹا سا واقعہ ہو جاتا ہے ملکوں میں، 3 دن سوک کا اعلان کر دیتے ہیں، 4 دن سوک کا اعلان کر دیتے ہیں. نبی نے 1 سال غم کا اعلان کیا ہے وفات خدیجہ. کتنی قربت تھی نبی کی جناب خدیجہ کے ساتھ، اتنی عظمت ہے جناب خدیجہ کی. اور یہاں پہ ہمیں روایات میں ملتا ہے کہ سخت شدید بخار ہوا ہے جناب خدیجہ کو، نبی تیمارداری کر رہے ہیں خدیجہ کی، جناب زہرا موجود ہیں. اب یہاں پہ اختلاف ہے، اہل سنت کے ہاں جو روایت ہے وہ 5 قبل بعثت کہتے ہیں جناب زہرا کی ولادت، یعنی اگر ان کے حساب لگایا جائے ان کے ہاں زیادہ 28 برس عمر تھے، ہمارے ہاں بعثت کے 5 سال بعد کی روایت زیادہ معتبر ہے، یعنی 18 سال کی روایت ہمارے پاس ہے، بہرحال 5 کی روایت جو ہے وہ ہم اسی کو اگر لیں تو جناب سیدہ کی جو سن ہے 5 برس کا جب وفات ہوئی ہے جناب خدیجہ.
اور یہ ساری شفقتیں دیکھ رہی ہے، یعنی جس جیسے ماں باپ کے ساتھ ہمدرد بن رہی تھی، وہ باہر کی سختیاں جھیل کے آتے تھے، کفار کے تانے اور دلاسے جناب خدیجہ دیا کرتی تھی، وہی کردار شفٹ ہوا ہے، منتقل ہوا ہے جناب زہرا کے اندر. ابو طالب کا کردار جناب علی نے اپنایا ہے، خدیجہ کا کردار جناب زہرا نے. اس لیے تو کہا یہ میری بیٹی ہے لیکن ام ابیہا ہے، ماں کی شفقت ملتی ہے مجھے زہرا سے. اور جناب زہرا، جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا نے وصیتیں کی. علماء نے اسی طرح بیان کیا کہ کہا کہ، بلکہ نبی نے فرمایا کہ اے خدیجہ تو نے کبھی کچھ مانگا نہیں ہے، وصیت نہیں کی، کوئی حکم نہیں کیا، مانگ اے خدیجہ. تو فرمایا کہ ایک تو یہ ہے کہ اگر میں دنیا سے جا رہی ہوں مجھے کفن اپنے پیراہن کا دینا، اپنی ابا کا کفن دینا رسول اللہ. اور بعض روایات میں یہ بھی موجود ہے کہ جناب جبریل کفن لے کے آئے ہیں جناب خدیجہ کا، بڑا مقام ہے کسی ہستی کا کفن، بلکہ پنجتن پاک کے جو کفن ہیں وہ بھی جناب جبریل لے کے آئے، لیکن جناب خدیجہ کے متعلق بھی روایت موجود ہے جناب جبریل کفن جنت سے لے کے آئے ہیں. کہا سب سے بڑی وصیت وہ یہی کی کہ اے رسول، اے نبی، اے مصطفیٰ، میری ایک ہی بیٹی ہے زہرا، میرے جانے کے بعد میری زہرا کا خیال رکھنا. 5 برس کی جناب زہرا ہے. احسانات دیکھیے اسلام پہ جناب زہرا کے، وہ جو وصیت تھی وہ یہی کہ میری زہرا کا خیال رکھنا. اور امت نے کیا کیا جناب زہرا کے ساتھ؟ بس وفات ہوئی، وفات کے بعد جنازہ اٹھا ہے. توسل کیجئے جناب، یہ بھی ایک علماء نے کتابیں لکھی ہیں کہ ہر معصوم کی والدہ سے توسل کیا کیجئے، جناب خدیجہ، جناب آمینہ سے لے کے جناب نرجس خاتون تک. لیکن جناب خدیجہ کے متعلق اگر کوئی نادار ہو، تنگ دست ہو، مال کی اسے کمی ہو نا، تو اللہ سے جناب خدیجہ کے ذریعے سے وسعت رزق کی دعا مانگی. بلکہ علماء نے ایک مقام بھی بیان کیا جہاں گھر تھا جناب خدیجہ کا، آج جہاں پہ سائی ہوتی ہے صفا اور مروہ ہے، اس کے باہر میں وہ جگہ تھی، ایک زمانے میں گھر تھا، وہ گرا دیا گیا، اب صحن ہے وہ وہاں پہ باہر. اس مقام پہ اگر علماء کے ساتھ آپ جائیں، آپ کو بتائیں گے کہ جناب خدیجہ کا گھر اس جگہ پہ تھا. وہاں اگر کوئی جا کے دعا مانگے جناب خدیجہ کے توسل سے، مال کی اگر کسی کو چاہیے، رزق کے چاہیے رزق کی وسعت، بہترین جگہ ہے وہ وہاں پہ دعا کے لیے. بہت سارے لوگوں کے یہ مجرب عمل تھے. بس جنازہ اٹھا جناب خدیجہ کا، اور جنت المعلیٰ یا جنت المعلیٰ میں وہاں پہ دفن کیا نبی اکرم نے. واپس تشریف لے آئے ہیں، جناب زہرا گھر میں موجود ہیں، 5 برس کا سن ہے، پیار کرنا شروع کیا ہے. اللہ جانے، مجھے نہیں معلوم، بڑا مشکل ہوتا ہے، خدا نہ کرے چھوٹی عمر میں کسی بچے کی ماں دنیا سے چلی، 5 برس کا بچہ ہو یا بچی ہو، پھر باپ اسے کیسے سمجھائے کہ تیری ماں کہاں ہے. چھوٹی چھوٹی جناب زہرا سوال کر رہی ہے، بابا میری ماں خدیجہ کہاں؟ نبی نے یہی کہا ہوگا کہ اے زہرا، آج کے بعد میں تیری ماں بھی ہوں، میں تیرے باپ بھی ہوں. اے زہرا، اور بیویاں بھی آ گئی ہوں گی جنہوں نے دلاسا دیا ہوگا. اے زہرا پریشان نہ ہو، ہم رشتے دار موجود ہیں، تیری ماں جو نہیں، بس عزادارو حق ہی یہی ہے، کسی یتیم کے سر پہ دست شفقت رکھنا چاہیے، اسے دلاسا دینا چاہیے. مگر میں کہوں گا اے جناب زہرا، یہ آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے مگر حسین کی بیٹی سکینہ کے ساتھ، جناب سکینہ کی قسمت، وہ بھی 4 برس کا سن ہے، لیکن جب شہادت ہو گئی ہے، بابا بابا کہہ کے مقتل کی طرف گئی ہے، بس کیا منظر دیکھا ہے، علین سینہ امام پہ سوار ہے، بس عزادارو یتیمہ کو تماچے مارے گئے. ایک روایت میں نے ایک عالم سے سنی اور پڑھی بھی صحیح، وہ لکھتے ہیں کہ 11 محرم کو جب
اسیر کیا جانے لگا ہے نا، قافلے کے پاس اونٹ لا کے بٹھائے گئے ہیں، رسیاں لائی گئی ہیں، اتنے میں جناب سجاد کہتے ہیں پھوپھی اماں بہن سکینہ نظر نہیں آ رہی، کہا شاید مقتل کی طرف گئی ہو۔ بس جب دونوں مقتل کے قریب آئے ہیں نا، دیکھا جناب سکینہ کٹے ہوئے لاشے کے قریب پھر آ کے بیٹھ گئی ہے، کہا اے بہن سکینہ یہ ظالم ظلم کریں گے، ابھی ہمیں لے کے اسیر بنا کے کوفہ لے جانا چاہتے ہیں، آ بہن چل۔ جناب سکینہ کہتی ہیں اے بھیا سجاد ایسا نہیں ہو سکتا کہ مجھے یہی رہنے دیا جائے، کیوں؟ اس لیے کہا بابا کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہے، میں نے سنا ہے جناب ابو ذر غفاری کا جب انتقال ہوا تھا تو اس کی ایک بیٹی ساتھ تھی، وہ رستے میں آ کے بیٹھ گئی تھی، قافلے والے جب آئے تھے مالک اشتر ساتھ تھا، اس نے کفن کا انتظام کر دیا، میں بھی کربلا کے رستے میں بیٹھ جاؤں گی، کوئی تو قافلہ آ جائے گا میں کہوں گا میرے بابا کو دفن کر دو، بس عزادارو۔ روایت کے جملے ہیں میں کہ اتنے میں شمر ملعون ہاتھ میں تازیانہ لے کے بڑھا، ظلم کرنا شروع کیا۔ الا لعنة الله على قوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون۔